اللہ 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 یہی ہوئی صدیقی اکبر رضی اللہ عنہ چنیارا ملک شام التجارت کرنے گو اچھو خواب چن آسمان پڑی وات تابا یہ ہوئی اہنج پچھ مل پیما یہ چھو حران گزا یہ چھو صبح نندری ودا دوان دورا گزا رہی بس حتا رہی بو میں اوچ خواب یہ میں آئی میں منداد خواب از کیا تبیر دنوں مبارک آچی تیچی یار بنن حضرت سیدنا محمد الرسول ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى وقال الله تبارك في الكلام المجيد والفرقان الحميد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلاة وسلاما عليك يا حبيب الله صلاة وسلاما عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا شفيعنا يوم الجزاء آمنت بالله صدق الله مولانا العليم وبلغنا ونحن على ذلك لا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين خدا يا طالب علم کر کامیاب يا الله طالبات کر کامیاب يا الله مگم چیم بے اولاد مندر تے اولاد یا اللہ ایم جوان ات دیرید بے روزگار من نیوت روزگار یا اللہ ایم انسر روزگار عطا کرمد خدایاتی من کر برکت عطا مولای کائناتی مسجد کرن آباب ایمیت مسجد نور برائین خان کر آباب سنی کر کر آباب ایگام کرن آباب آمین و صلی اللہ تعالیٰ نو خیر خلقه محمد و علی آلہ و صحابہ معزز و مکرمی سامعین حضرات نوجوانان ملت اسلامیہ دور و نزدیک سے آئے ہوئے مہمانان گرامی بزرگ حضرات السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ جزاکم اللہ خیر الجزا و جزاکم اللہ احسن الجزا فی الدارین الحمدللہ سری حمد و تعریف بسر وحدہ لا شریک خدا یسکو یہ اللہ تبارک و تعالی نسی بے اگلے دن ایک جمہوری کس موقع سنن جمع کا سن توفیق عطا کو اور حمد و سنا پت ویسی اللہ تیدا درود رہن دے جناب احمد مجتبا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلا آلہ وعلا
صحابی وسلم پیڑ اندس محبت من تھی تب یہ جمع سپدی اذکر میں آیت مبارکہ تو برہ کن تلاوت سورۃ اللیل یمچ آیت مبارکہ میں تو برہ کن تلاوت کر آیت نمبر 17 اللہ تبارک و تعالی ات آیت مبارکہ اندر فرماوا وسیجنبها الاتقى ان کریم تھائی پروردگار عالمین تمستم نار نش دور تم جہنم نش دور یہ ساری خود بڑ پرہیزگار ہے ساری خود بڑ پرہیزگار وسیو جنب ہے اتقا یہ ساری خود زیادہ تقوا ہے یہ ساری خود زیادہ پرہیزگاری ہے الذي يؤتي ماله يتزكى يفن المال دیوان آسی اللہ تبارک و تعالی سے بارگاہ میں تاکہ یہ مال پاک گژھ تاکہ ات مالس گژھ پاکیزگی حاصل گژھ گویا یمس مالدار مال دن اللہ تبارک و تعالی ام پت ات مال سی کڑا زکات یہ مال پاک سبدا ات مال سی کوئی کی حاصل گسا یہ مال ات مال سی پروردگار عالمین دکھ دو امس برکت عطا کرا اس مال اللہ تعالیٰ سے وائت مال خرچی کرنے یت مال زکات کرنے تو علماء کرام تو مفسرین کرام چھ فرماما یہ آیت حق نازل بشانی حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اور امسی آز ایام بابرکت چھے چلا اوئی کرنے آیت مبارکہ تو ابراہیم کی تلاوت ایچ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ یہ مردوں من ساری خود بروٹ ایمان چھوڑ مت جناب حضرت رسول کریم سے اور ہر کن مصیبت اس من چاہے خوشی ہو سا غم ہو سا مصیبت ہو سا اصل غم ہو سا ہر کن مرحلہ اس من دیت انصاف جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو امسی متعلق گئی آیت مبارکہ نازل امسی شان اسندر یم ساتن حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ مل حبش کر کوشش یم ساتن تم واریہ تھوڑ قومت جو تس غلامت یہ مثل کا کم دیو یہ مثل کا ہے نہ خبر ہو تیار ہے مگر یہ مثل عربس من لکھ اس پسند کرانے کی کہ میں کو بڑے عرض کی ایک جمعہ تو ایک روڑ کے کہ عربی کے لکھن اس کرہین لکھ کھران کہ من اس میں کرہین لکھن سے زیادہ برابر دی کے دلچسپی اس دمان دمان سکتے ہیں تمو اس دمان اگنور کر اور یہ غلام یہ سب سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ یم ساتھ اس کوفرن ہند زدہ سمز آو اور ایم پت آئے مش چھوڑ دیر واریہ زد کوبانی کرنے مش پڑھائی ظلم و ستم ڈھال اپر چھوڑ گزادر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اس اچھا امیر غلام اس بار بار مگر امیس بولی برداشت کے ام سنجی وادون ام سنجی کیخ دیں ام سنجی باقی چیز کریں یہ کو در خدمتی جناب محمد رسول اللہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فلینی غلام چو اب شو ام سی چی کوئی پھر کر از اب کو ام سی چی ستا کسی ایک پیر گران آدمائی کیا چون گر گر محبوبہ بے ہماری غلام بھئی یم سار امیس نشوت امیاس نشوت حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ دنس اے امیہ
ژے پزین امس غلام سی بر سلوک کرن کی تشو امس لایان چوب دیوان باقی چیز کر امس وتی کافر واد اگر چیز ہمدردی شی گت سی حد دیا اگر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کرم بیان دبا اگر حضرت سیدنا بلال حبشی دہر پہ لگے ہے میں تو تمس ہاں اگر یہ ہاتھ لگے ہے میں تمس ساس اگر ساس لائے میں تمس دا ساس یعنی تھوڑ دو یہ مسادن حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ یہ حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ عنہ مولی ہو یہ قومت نہ امس گچھا کیا سوئی قومت دوت امس سیدنا صدیق ایت گئے عربس مذکرے دو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ اسمت دھائرہ ہی کین یا یہ مہدھائرہ امس کین اوئی حضر امس کیا تھوڑیس قومت مولی ہونو سار تھوڑیس قومت وَمَا لِأَحَدٍ عِنْدَهُ مِن نِعْمَةٍ تُجْزَى اور کسی کا اس پر کچھ احسان نہیں آیت گئے جیسے یعنی وہ پانوین کے کافر دو خبر ہمہ دائرہ امس کی یا ہمہ دائرہ امس کی اوے حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ عنہ تھجس کم تسمائے یلی مو پانوے گفتگو کر یلی مو پانوے کلام کر یلی مو پانوے آنکھ کس یومون حدا زہر احمد دار ہے اس کے اور گیا آیت نیسے وَمَا لِعَهْدٍ عِنْدَهُ مِن نِعْمَةٍ تُجْزَى إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِ الْأَعْلَى وَلَسَوْفَ يَرْضَى قرآن کریم ان کر بیان دوپنا نا امن داریان کا کسی کے اگر کی حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ عنہ مولی ہوت امی غرض تاکی نگس رید گسن زاج باکی حضرت اللہ بیچنے امیس غرض امیشن بے غرض کیا نداری امیس کی نداری ہوئی امیس کی البتہ یاد بنیاد اس پر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ دبن انجل دل اسمان چی ایمان انجل دل اسمان چی نبی سن محبت صلی اللہ تعالی وسلم مگر یم سادن سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ چی نیارا ملہن ہم سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ علمی صوت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم ایمانی آر ایمانی صدیق رضی اللہ تعالی عنہ یل بلال ملہن کا سکمیت تھے جدد خریداری من شامل بجھ وصول داد خریداری من شمولیت کر لیکن جب صدیق خریدنے گیا اے وغم دن سادن جناب نبی پاک علیہ صلات و سلام از کے یل اور واپس آو ان سادن نبی پاک از مرکنی غلام ترون حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ عنہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم وزو واپس اے میانی یار میں چد بے مئی میں جدھرنج خریداری من شامل پانے یود کیا لگو کنوی دن کیا لگو دن میانی نبی بہمد سو بنن بہمد اس میں غلام اور اون یہ شخص مجھے ان کے آزاد کرن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حج سکوم تس مل حج کوم تو پت پتن کا کام ہے انجھ سے مل غلام اس کے پت یہ غلام سنن آزاد کر مل مصدیق کس لیے دبن بس نگس ریز کا سن خدا آت پر اوٹ بروردگاری عالمین سی درف آیت جب نسوال سوف یرد اور بے شک قریب ہے کہ وہ خوش ہو جائے گا یعنی اے صدیق اکبر رضی اللہ عنہ ان قریب کی جب بروردگاری عالمین آت بدل سماؤ یم سے تو خوش گا تھا یم سے
حضور علیہ السلام زامن ولا سوف يعطيك ربك فترضى اے نبی ان کریم کری سے پروردگار عالمین تی عطا تی چیز دی چ خدا ایم سے چ خوش گا سگ یا رسول اللہ لیکن صدیق اکبر رضی اللہ عنہ اس متعلق امن اور بے شک ان کریم قریب ہے کہ وہ جس سے خوش ہو جائے گا یعنی ان سے جن خوش گا حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی چیز کا یہ مس عطا ذات پاک حضرت اللہ در روز محشر اوے فرمو محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کرن بیان دپنی ان میں ہوش سمول یعنی میں ہوش سمول اے عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا پر کیا دپن میں نے ہوش سمول نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام میں باب صوبن گھر یعنی میون گھر یواں ہمیشہ صبح ست شام است اوے او عرض کرن تے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس وین دنیا من خوشی ساری پزیاد تو ہر مونت میں کی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ زیاد تو ادی کرو عرض چاٹی نبی مرلو من خوشی زیاد تو ہر مونت حضرت عائشہ صدیقہ سن باب حضرت سیدنا صدیق اکبر مردوں من چھٹوٹ حضرت سیدنا صدیق خواتین من چھٹوٹ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا اللہ اللہ تو گویا نبی پاک علیہ السلام و سلام پر بیان دبن مردوں من چھٹوٹ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ تاکہ محبوب کیا جی کیا وجہ ہر مہم صدیق اکبر جو سو شخصیت تھا ہما ساروی جتن مال ساروی پر مال عطا مگر کنس مال جتن نجود فائد کنس مال وقنون نجود فائد یوت مال فائد واتنو حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ سے میں محبوب کیا جی دبن صدیق کے مال سے میں نے دنیا میں زیادہ مسجد تعمیر کی ہے صدیق سے مال سے زیادہ دنیا میں کیا تعمیر کی ہے اللہ حضور فرماوا ساری کھٹو اٹھما حضرت سیدنا دبن سارنی اندیا سان مولنک نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دنیا سے اندر مگر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ زمان اے نبی سیار اے نبی سی وفادار ون کیا دلیل محبوبا تیرا سب کا احسان میں نے دنیا میں اتار دیا ہے لیکن چون احسان والے نک پانے پروردگار عالمین در روز محشر اس لیے مالدارو وہی مال اچھا ہے یت مال زکات دینی اس مال رب سے واجب مال خرچ کرنی یت مال اس روز اس واجب کہ حضرت اللہ اسی لیے فرمو نبی پاک علیہ السلام دبن سوئی مال چھپن یس لوگ دبرون گوت دارت سن سوئی مال چھپن یس کھوت شربیو تم اگلیو سوئی مال چھپن مال یس مال رب سے وج مل خرچ کرنا آو اے میانو جوانو میانو دیدو میانو مالدار بھائیو دیو مال عزرائی زاج پاک حضرت اللہ یوئی صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کرن بیان دپن ایک دعا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کاشیان نبوت اس اندر فرماوا آسمان پر تار کی مے چبرلان ای مے چمکان ای مے چمن شباب از ما عائشہ فرمان نظر آسمان دنیا سن نظر آت آسمان دنیا پر بے نظر ادی وچ ما فراب تار وچم چمکان ترلان نہ پر عرض تو جس محبوب علیہ الصلوۃ والسلام مزم میں محبوبا میں وانت حل تکون لأحد من الحسنات عدد نجوم السماء
کٲنسہِ میانہِ حضوٗر علیہ السلام، اور ووتُس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ یِم آسمانس پٮ۪ٹھ تارک ییٖژ نیکی چھِ بے شک، دوٚپُس کٔمِس یا رسول اللہ دَپان عائشہ ییٖژ نیکی چھِ حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اوس، اور ووتُس حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا واپس سارے نیکی کر برابر تارکن برابر، مگر چٲنِس صدیٖق اکبرس میٲنِس یارِ گارس چھِ اکٕے نیکی تارکن برابر، توٚت کتہِ واتہِ فاروق اعظم؟ اللہ اکبر، توٚت کتہِ واتہِ میٲنۍ باقٕے یار؟ ییٚتہِ ییٚتہِ مرتب چھُ حضرت سیدنا صدیٖق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مےٚ دوٚپ میانہِ محبوبا علما کرن فرماوَن سۄ نیکی چھِ گارِ ہِرِچ نیکی، یتھ نیکی منٛز یتھ یتھ گارس منٛز بہٕ چھُ روٗد حضرت رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ، سۄ چھِ اکٕے جاے، سۄ گٔے گارِ ہِرِچ علما کران بیان، سۄ چھِ گارِ ہِرِچ نیکی۔ اَکہِ دۄہ چھُ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یِہوے چھُ حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالیٰ وجہ کریم سٕنٛدِس رویس وٕچھان تبسم کران، حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ فرماوان اور بر علی حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوٚپُن اے صدیق مےٚ وَن تہٕ مےٚ وٕچھ کیٛازِ چھُکھ ژٕ تبسم کران اسُن ترٛاوان؟ دوٚپُن اے علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ، مےٚ پیوٚو نبی سُنٛد فرمان یاد، تُہنٛدس فرمان کیٛاہ پیوٚو یاد؟ دَنہٕ میرے نبی نے فرمایا، میٲنۍ نبی پاک علیہ الصلوٰۃ والسلامن فرمو، دوٚپنس کیٛاہ؟ دَنہٕ حضوٗرو فرمو سُے تٲجن جنتس ییٚمِس اجازت دی حضرت علی المرتضیٰ، حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالیٰ وجہ کریم فرماوا اور ووتُس واپس حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ دوٚپُن پوٚز ووٚنُکھ، صحیح ووٚنُکھ، ٹھیٖک ووٚنُکھ، لیکن حضوٗر علیہ الصلوٰۃ والسلام فرمو اے علی اسی کو جنت میں ڈالنا جس کے دل میں صدیق کی محبت ہو، تٔمۍ سٕے دی دی جان، یِہنٛدِس دِلَس منٛز محبت آسہِ سیدنا صدیق اوے فرمو نبی پاک علیہ الصلوٰۃ والسلام فرمون الصحابی کالنجوم، میٲنۍ صحابہ چھِ آسمانن ہٕنٛدٮ۪ن تارکن، میٲنۍ صحابہ چھِ آسمانن ہٕنٛدٮ۪ن، یُس ییٚمہِ سٕنٛز وَتھ رَٹہِ سُہ چھُ ہدایت، یُس ییٚمہِ صحابی سٕنٛز کیٛاہ وَتھ رَٹہِ سُہ چھُ ہدایتَس پٮ۪ٹھ۔ اگر یہِ صحابن ہُنٛد محبت دِلہٕ منٛز درٛاو، اگر میانٮ۪ن صحابن ہُنٛد محبت دِلہٕ منٛز جنتٕچ تھٲیزیو نہٕ آش، گویا یِمن یارن سۭتۍ محبت کرنُک حکم دیُت مانہٕ جِنابِ محمد رسول اللہ، یِمن صحابن سۭتۍ محبت کرنُک حکم دیُت مانہٕ ذاتہِ پاکہِ حضرت اللہ جل شانہ، اوے فرماوان ییٚمہِ ساتہٕ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ ژور وُہُر اوس، فرمایا یوٚتُن پنٕنۍ بابر حضرت ابو قحافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اَمہِ ساتہٕ اوس نہٕ أمۍ سٕنٛدِ بابن ایمان اوٚنمُت، أمۍ تُل حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ تہٕ أمۍ نیوٗ یہِ بُت خانس، کوٚت نیوٗ؟ کٔمۍ نیوٗ؟ پنٕنۍ بابہٕ صٲبس، أمۍ تُل تہٕ نیوٗن بُت خانس منٛز، بُت خانس منٛز ییٚلہِ نیوٗن دوٚپنہٕ ہادی آلی ہتہٕ آلی ہتُک
دبنس اے میانے گورا یمائی گئی چوئی خدا کتور چاہم سارے چور حضرت سیدنا صدیقی اکبر دبنس کر سی من سجد فسجد سکر یمن کیا سجد اور وہ تو حضرت سیدنا صدیقی اکبر رضی اللہ تعالیٰ املا جمن کنین سے کہنے کا کیا لاجا دبنس اے تو اگر میم خدا چھو بہر چھو پھا گئی میں گو سکھن خطر جواب آتھو میلا دی کیا کئی جواب دنو بہر چھو پلو رستی نگر پلو اور آگر جواب مذگو کالا صدیقی اکبر رضی اللہ عنہ تجھ کئی اتھس کیا دنو سے اگر چنون خدا چھو باسا چھو یسا بمارا سچا بچا پانو پان ایم تو جو کئی تو بوجن آت کئی آت کیا گئی زہر سے ایبے پتھر مئیس پہ نظر حضرت سیدنا صدیقی رضی اللہ تعالی عنہ یہ نظر بیس ایم تو چپاتے یہ لہید کمیس پنیل بچہ حضرت سیدنا صدیقی اکبر رضی اللہ عنہ صدیقی اکبر رضی اللہ تعالی عنہ لوگ ودن یہ تو ایم تو نمون گاری یہ گرواد نون پنی ماج بنون گنترو ان پنی گروائی یعنی سیدنا صدیقی اکبر رضی اللہ عنہ سن ماج نشترو دن سمال ان پنم نشو کیا جائم کر از گستقی بیاد بھی کرن ایم کرتی من خدا و انسان معبودن سنوی بر بے حرمتی ایم لائی کن کی من کم پی پدر کم گئی زیس فرماوان مصبس اور گروان رابس دن مد کرت مین صدیقی اکبر سوید اللہ مد کرت مین فرزند سوید دن از کیا جدن یا امت اللہ بالتحقیق ابشری دن میاسا ایتن ساتن بشارت یہی تولد گو میاسا ایتن ساتن بشارت میاسا ایتن ساتن غیبی خبر یلی صدیقی اکبر چکھن پیومت دن خبر کیا آئی دبنن حتا زیو چوی عدیق یہ چوی عدیق چوان انتمیس یس دوری تھن ناری جہنم کی نار نش تو گویا دمانی چوی نام عدیق چوی اسمو فی سمائی صدیق دن لبی چوی آسمان من نام صدیق آگ چوی نار نیل دور یہ چو تن ساتن خبر ایماج ماج یم ساتن صدیق چو تولد سبدا یم ساتن یاری بار چو تولد سبدا یم ساتن فرماوانی زان چیمن اور بشارت یتنے نس کے ویو یچو نانی جنم نی دور آم تھون بڑی یہ کج کریا پوجا یمن کنین یہ کج مانیا یمن پنین کنین یمن خدا یہ اوشور پروردگارم دور تھوم یمو چیزو نیش فرمونس امی چینا عدیق چی اسمو فی سمائی صدی فرمون زمی چینا صدیق مگر آسمانن پر لی محمد صاحب و رفیق دادا یہ چین تم سن رفیق یہ چین تم سن یار یہ چین تم سن وفادار یہ نس آسمانن من چناو احمد زمینن من چناو محمد اللہ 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 یہ ہوئی صدیقی اکبر رضی اللہ عنہ چنیارا ملکی شام التجارت کرنے گو اچھو خواب چن آسمان پیڑی مات تابا یہ ہوئی اہنج کچھ مل پیما یہ چھو حران گزا یہ چھو صبح نندری ودا دوان دورا گزا رہی بس حتا رہی بو میں اچھ خواب یہ میں آئی میں منداد خواب از کیا تبیر دنوں مبارک آچی تیچی یار بنن حضرت سیدنا محمد رسول اللہ ملک شام پیدھائی گئی بیگ
سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ یا دوان دوران تو وہد عرب یہ عرب وہد اچھو تھانا این محمد رسول اللہ اچھو تھانا جناب نبی پاک علیہ السلام حضور جو جائی تجریب فرما صدیق اکبر کو گرون گئے جنم نبتام یم پیغمبر آمد تیمون چسول مدکانت کا موجزو مر جنم میں جہاز کا موجزہ بمانا پیغمبر حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم وطن اور وحابت جنم اے یار اے صدیق کیا وہ موجزہ کم ہے جو تو نے ملک شام میں دیکھا ہے اور وہ اللہ بندن تائی کا جل خبر تائی کا جل پتا دنوں وہ نبی ہو ہی نہیں سکتا جو مکہ میں بیٹھ کے ملک شام کی خبر نہ رکھتا ہو صدیق اکبر سجکے اکنے اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ تو انہیں مسج کریک نیر یہ اسلام اسمان دخل کو اسلام اسمان زیلی کنورڈ کو فرماما سوری سوری پرا نماز عربی مسلمان جناب محمد سوری سوری دپان بڑان بڑان گئی تعداد مسلمان نہیں عرب رب ارتن گئی مسلمان نہیں استعداد یہ لئے ارتن مسلمان بنی سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ عیدو در خدمتی جناب نبی لولا علیہ السلام و سلام دن مادو با اگلیٹ پر ہم خانے کعب کے سہن سنن نماز اگلیٹ پر ہم اس کیا چوہے چوہے پر اور وہ تو محمد رسول اللہ دنہ نانا ویلنی کے ونچ مسلمان نزدادات واریا کم وال پرم کے چن پروائے فرما صدیق اکبر رضی اللہ عنہ من کر بے زور اسرار کر حضور علیہ السلام وچ دن پاکسا یل سمانن چکت نیارو یم گئی مسجد نبیوک مسجد حرام کس حدیب سندر سینہ سندر اج گو کھڑا سیدنا صدیق اکبر گڑنک بائیز گڑنک تبلیغ کرنون گڑنک مبلغ حضرت سیدنا یہ گو عرب سرزمین پر کھڑا یہ کھڑا گو اج لوگن خطاب جن عرب کے لگن اے عرب کے لوگو مچو امانن صدیق دبوس آت جب پس جور صدیق چھپ سپس بڑ چانے دشت شنگو مدمون یکتام ایک زردی دی اور یور فرمونک اجا ٹھیک ایشوانا مانن یعنی محمد ایشوانا مانن امین تو صادق دبوک آئی چل مانن امین پس جور صادق مانن یم اس پنن امانت تلان تھما کمیزائی جناب محمد دبو کی کہرن امانت اس خیانت اللہ مشتغلین کیا اس محمد رسول اللہ فرماما امزادنی موحمد بروس دبوکت المعین دب یہ جو خدای سن نبی یہ نزبائی پوجا چھو کرن یمن کنین تو انمان چھو یمچن تو ہنی خدا یمچن تو ہنی معبود یمچن تو ہنی خدا کے امسن یطی ونم عرب کلک و تھود یم کافری مشرک و تھود یم اگر خربان نیبر کلو اگلائن جناب محمد رسول اللہ صدیق اکبر رضی اللہ عنہ جو یقدم پیٹ نبی پاک علیہ السلام یشو با جن پنن سطرہ یار روانن حتائی نیمونی نیمون فرماوائی جی نبی پاک علیہ السلام کرنا آج سالیم پنن یار ہے اللہ نبی پاک علیہ السلام اجھو تنہا سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یشو یار کیا ہو یار اخار اخار یہ فسو تنہا فرمانائی تھی یہ تنہا فسو یہ موکڑ خربان نبر دی ملہ چوب جن صدیق اکبر یہ جن جن چوب حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ یہ گو گرش پتر آو تو ہوشی چھنی ور دپن امید آئی کرن مینت مین کر انتقال حضرت سیدنا وینت مین کر انتقال فرماما جس قبیل اسلج خبر بنو تمیم اسلج خبر ابو کہافہ اسلج خبر یما یمان تو دوران یما اول کبر اسمال حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ تو درو گئی بنو تمیم
حریمس اندر یتھی اتہ تروک اور آئے واپس یمو کر اعلان عرب سرزمین پہ دوپن گھر پہ لوکو اگر میں فرزند ابو کہاں یس مسلمان چم ساتن کی ام کر اعلان دوپن اگر میں فرزند جنگ خاطر روزو تیار لڑنے خاطر روزو تیار یہ اعلان کر آئے واپس حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ اندرون کے دفن میں ہوش یل دو ہتن بوسن آخری پڑاو یل دو ہس آو فرمان صدیق اکبر خوج کیا خوج چشمان مبارک یل خوج ایمانس بتائی وہیں گوڑنی کلام بے کے انہی سے فکرے کی نیر ما فعل رسول اللہ گوڑنی شکریت سے جس نیر دنک میں وہیں مرمیون نبی چھاٹھی یہ تو یہ موی کلام موس یہ سائل ساری دبگوش یہ میری چوب جانے یہ چوبر تم سندھی ناگا مگر موجی سجد صدیق اکبر رضی اللہ عنہ ازرے آ موجی اور کلام کرن بن بجس گبر سمان چہ میان پترا میان رنگ جگر سما کھے کیا یہ وہ تو جواب سیدنا صدیق اکبر دن موجی بکیا کھم بکیا چم گڑمنت میو نبی چھ سلامت موج جواب میان پترا بالا گئی بلائی میں نہ جھن پتا سچون محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہت جو اور وہ تو صدیق اکبر رضی اللہ عنہ دن موجی انی جمیل چھے حضرت سیدنا فاروق اعظم سن ہمشیر تمچی چوری چوری ایمان جنابی نبی پاک علیہ السلام انکر سگس تمسی نش تمسی آئیسی پتا موج گئی ڈکر ڈکر دیوان دیوان حضرت انی جمیل رضی اللہ عنہ دن حضرت سیدنا صدیق اکبر چی ونا میون نبی چا جیر سلامت چا اور وصول امی جمیل دن میں ہاں تن صدیق اکبر چکے جی میں بوز دمی چو چوب پی بیت سجوک زد کوب گر مدمی چو پتھر گرا شام بچ بچان سیدنا صدیق اکبر ان امی جمیل آئی دمان دمان در خدمت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ امیز مچن رویز خدمت وارم خدمت وارم اللہ اتی ترو نظر امی جمیل انسا اوش اور وہ صدیق اکبر دن میں منت میون نبی جا سلامت امی جمیل وصد و نغاز چو ٹھیک دن میں منت کچ چھپ گا ساز تو ہوئی دن سچو ابن ارکم سنگ گر تشریف تیویت تیتی جز تشریف فرما فرما امی جمیل رضی اللہ عنہ میں سطول حضرت سیدنا صدیق اکبر ایم کرما جاگ در بتاب تو چھڑا گردہ گردیما وہ در خدمت جنابی نبی پاگن یل درواز دس دس تک جت اور کھول صحاب ہو ایت اس نبی پاگن اور بن یار یمن اتنی اندر داخل کو سیدنا صدیق اکبر حضور گئے کھڑا ایتر بکن عالم ایت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ امیز دتک ڈیکل بوس اکیچ اوش وزان اور یار یور جو بھی باق علیہ السلام والسلام حضور و تو صدیق مدر کیا جو دن میں نبی بر مدر زو بنو تایما بو تو کوئی مویس تکلیر میں نبی مابوبا دن از نانا اے صدیق بجز تھی میں انت جگا تھی دل آنا میں نبی مابوبا جز تھی لیکن دن ساتن و دن تکلیر یل تمو قربان کڑ پتل و یکمین زیت رویت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجل چون ارز دل کیا دل زمین موش کرتن جاننا من نبر جن تسکن انتر یا رسول اللہ حضور دل دست مبارک دعا کرن دبن ایمیان ربا
حضرت سیدنا صدیق اکبر سنی ماجون دل بر نوری ایمان سے ونچ نبی دو ہوئی کرن صدیق اکبر سنوئی چکرک دیوان اشہد اللہ مسلمان عزت گوب کرنی منا ڈر جردن ہمائی زندگی تدیس ایک بردران حضرت خدا آو نارد بردران یل تم سچرم کملان آو اللہ اکبر وجود مبارکس اللہ حضرت سمیہ رضی اللہ عنہ تکلیف ینا آواری عزت گوب کرنا یل من تکلیف اچھاد گئی انتہا گئی یل من من صوب لگ بنا چند بند کر وین کائنات کس پیغمبر علیہ السلام رب تمنان نبی اب تمہارا یہاں رہنا ٹھیک نہیں ہے وہ گئی تو ہجرت یا رسول اللہ مگر امرت سی حکم آو امرت چ حضرت سیدنا علی المرتضی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جس کا شان نبوت ہے مشرقانی مکہ ہر کن قبیل من کڑوک نفر ترے ترے نفر پتہ کتان ست لڑن صحابی ہکن نا ہر کس قبیل ست لڑت ہمو کری منسوخ یعنی تیار منسوخ کر تیار دز رات مز کرو گیارو حضرت رسول کریم سے اس کا فرمائی تھی اوتری وے ان دو چھ تشریف فرما حضرت سیدنا علی المرتضا کرم اللہ تعالی وجہ کریم کہیں گئے حضرت رسول اللہ حضور نا از طرف اللہ تعالی سن طرف حکم اے نبی تو نیر رات کی نیر فرما حضور علیہ الصلوۃ والسلام حضرت علی المرتضا کرم اللہ آج کی رات تمہیں میرے بستر میں سونا پڑے گا لیکن کل صبح مدینہ تشریف لانا علی دبن بوسوس ہر رات آسن بیدا اے علی کیا دبن کیا بدا یوں ندوین مائی اموت لیکن جب نبی نے کہہ دیا علی روشن بزبر یاد روز میں مارنو خاطرو یمن رزن من نے مرن خطرو باسن کی تمن اوسس آسا بیدار اے علی آدھے چی زیادہ خطر چ مرن انتقال گس کیا فون چھ نبر کے دپن ہے لیکن نبی پاک جنون مکل مدینہ پہنچنا میں دو ہر رات میں موت آ سکتی ہے لیکن اس رات موت نہیں آ سکتی کیا کہنے والا مصطفیٰ ہے یہ مصر ابن ون وما ینتکو عن الہوا الا وحی یہ مصر اب میں جانے آیا تو نس اے علی پگا وے زکوت در مدینہ مانا ورا علی المرتضی دبن بچس کاشانی نبوت اس اندر حضور علیہ الصلات والسلام وہ تدرائی یم درائی نیبر یلی نیبر درائی دبن ام سات چ حضور علیہ السلام کرن سورہ یاسین تلاوت کیا کرن سورہ یاسین پر محمد رسول اللہ یلی حضور یت آیت پر بول فاغ شینا هم فهم لا یبصرون یلی حضور علیہ السلام آت آیت پر وہ حضور درائی نبر نبر کنچنا پہر دیو کیا ہم چی گیاراو کرید ہم چی پہر پیارا کرنید اور محمد رسول اللہ اس کرو تیمیس پر کیا حمل کرو وار کرو ہم اخلاو فتنے علیہ عزو باللہ
فرما حضور درائی نبر ام تج زمین پر سیک موٹھا یلائم یمن کافرن یمن مشرکن یمن پیٹ تراؤن آئی سیک موٹی میچ موٹی من پر کاز کرنا کیا پیئے کاز تمر حضور شیمو مونزنیا حضور شیمو مونزنیا مگر یمن چھنو بوزن یمن یمن چھنو لبن یمن کی یمن چھ رات اس انتظار کرا یل سبز گاش آو یل سبز اچھن حضور نیارن کے اور کس نیارن حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم ہمیں سامن پتا محمد کو کہاں چھپایا ہے دنگ وہ تو تمہارے سامنے سے گزرا ہے کیا تمہیں دکھائی نہیں دیا پتا سوئی سے بروڑ کی دن سلو حضور چرون جو تھی نیارا واتا سیدنا صدیقی اکبر سیدس مکانت حجرے خاصت بیڑا دی جس عالم کرامت سا یار نیانا اللہ اے واتسا میانی آرا اور وجہ صدیقی اکبر دبیل اے نبی ہوئی جنہی راک آرام کی دکھنا کرنا نانا یہ تو یود واتسا بس صدیقی اکبر کو بیدار کھڑا دبرا تشنا سا یہ تھی گارس نزدیک وج اج دو پن نبی پاک علیہ السلام دن محبوبا یود خسو خبر اور خسن نتیم کے اور وائد نتیم نظر کے ایم پتن ون نبی پاک علیہ السلام و سلام ایم یعنی یار اوٹ خسن چاس یاران کتھا جن مصطفیٰ وہ بات نہیں ہے سخس میان نشان مبارکن پر مخص پا نہیں اللہ آخش صدیقی اکبر تنام پنیس نبی پاک علیہ السلام تاتھ نبوت اس یہ نکبار پہل کی چول یہ نکبار بالوں کی چول امسی چھتنا شانن پیڑ سیدنا صدیقی اکبر رضی اللہ تعالیٰ نو ملہ ایمیانی آر آز این چنے کنوی زنتی انسان کھسی دھیکا آز چس پوئی تی بنایت تو چس کھسی دھیکا مگر تم زادن کمال یلی پہاڑی یہ میائی اس آت چپانے خزا صدیقی اکبر رضی اللہ نو بیچ شانن پر تنا جناب محمد رسول اللہ یہ کت یارانا یہ کت محبتا یہ کس دیوان کیا دگنی اونچ ایمان اگر یہ روز گلت روز کا چمزائی کے پاک حضرت اللہ اوئی فرمون دگن مردوں من چمٹو حضرت سیدنا صدیقی اکبر رضی اللہ عنہ تکلیف ندیون دن نبی برحق علیہ السلام و السلام یل گارس بڑھ خزان نزدیک واتا گارس اچھ تھا نبی پاک علیہ السلام یک طرف محبوبات تو کریو یہ دی قرار دنس کیا کرت دن بڑھ دن گارس اندر نظر اچھ مائز کا جانورا یستی تکلیف واتنا یو یا رسول اللہ اندر چانزا پنجے کھرچ مبارک سے چھنڈوان اتگار صاف چکرا اچھو چانکر تائن زد بنیمی امن زدن چپن کھرکے مبارک بچ تھما سیدنا صدیقی اکبر رضی اللہ عنہ اما یمن زدن چپن بچ تھوا یمن زدن چھ تمام چیز بچ تھوا ایک زدس چپا رہی پیمان میں دب یہ ہوئی تو اس امتحان یہ ہوئی تو اس یہ میں سر پر سر آئینے تاکر میں پراڑ پراڑ تمیس تاکر میں سر اس پاڑے تاگیس یہ میں سر پر بال تاکر سکون تمیس تاکر نا دو جسا گئی تاکیسا بے پرون سارو ایمہ اللہ یہ چھو ہوت زیادہ ستگا سا آئیتی ہوا واپس یہ چھو بیس ستگا سا آئیتی ہوا واپس یہ چھو بیس ستگا سا دراصل چھو سر پچھاں قیدت چھو صدیقی اکبر سن پائی سوچ میں نیرنے جا سوچ میں نیرنے جا آئیتی لگو چھو نرم رسا دبن یوی چھو سکی سنا آل شیارس امتحان حال رفو یارس کتا چھو محبت یارس سرف کور کلام مکانا یورکی صدیقی اکبر طلان کین تو
یوتام سرفن اوتام تشری یار پن پائی تھوڑ کے یل یارس باشو تکلیف لوگ لگنی دھگ ہزن کاری اور پیو اوش یہ پیو وہ دوہار ہوئی ہے یہ پیو حضور کو پیدا یار میں آئیں کر ودنو دھک سن گار اس گارس کو نظر دی سوشت پیٹی کت گارس کو شروع بود سیدنا صدیق کی اکبر محمد رسول اللہ تین اللہ اکبر اما یہ زندگی چپل کر بسر انسان کرنا ایلی یار اب گارس کا زور ایک وقت کی میں یار خیال کروں یہ یاران چھوچن محبت چھوچن کمی آئیو اے صدیق رضی اللہ عنہ یہ چیز کم کرنو دبن محبت ہے یہ چیز کرنو محبت ہے یہ چیز کرنو تیم محبت ہے تیم و دہا روین یت و دہا روین وچت سوری تکنو سلام یہ ہوئی وہ تو دن رانی محبوب علیہ السلام میں دست کام کرنو آسی اکرم قسم آسی بوچھائی تھیلے تھیلے و دہا روین سر ہوتی فرم صدیق اکبر ہوتی دن محبوبا شاید تس کلتان روح روح سبحان اللہ یلی اندر نیبر دراو دن ستالس پائی تو نیبر دراو دراو سر یہ من سے کیا دیگا اے نبی میں ازمانی مجھے بکر دیدہ ہوئی مگر مون نمکی ہے مون نمکی ہے بگوس مجبور ہے وہ دیوت کار پیارا بکر چون دیدہ یا رسول اللہ حضور فرمون اس یہ مسکر واپس پرما لا بے دہن اور محمد رسول اللہ ادگار اس میں چواریت تم عجابات گمیت واریت تم چیز گمیت گروڑ کن آمین تیش آب آبوں گروڑ کئی یتن آبوں سفتر ہوئی ہو زلو زال کنا یتن کا حساب گوتر چھول تراوا بچ تراوا یہ مر گئے عقل ہے حرام یمن نادانان دبو رتا اگر یو سامود آسیا یہ زال آسیا یہ کوتر آسیا نہیں یہ اول آسیا ویس پیموت مگر یمن آئی لکھو پر عقل دسر نزائی پار کے حضر کی اللہ تعالیٰ نس اے میرے محبوب بندر کھانا چسی محبوب بانے سبحان اللہ چسی محافظ بھر چسی بھرائیز در مانے چکیا شکا برا یا رسول اللہ یعنی حضور علیہ السلام یار ہر کوئی مشکلات اسمان دور مار دمشت بنور سیدنا صدیقی ہجرت کارن تر بنور سیدنا صدیقی ایمان انم تر بنور سیدنا صدیقی اکبر رضی اللہ تعالی عنہ تو میانو عزیز ساتھیو ام سنچ محبت کرن ام سنچ اٹیچمنٹ تھاوی ام سنچ یاران تھاوی ام سنچ دل لگی تھاوی کیا ام سنچ دل لگی حضرت رسولی کریم صلی اللہ تعالی